لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں ہم نے پڑھا کہ کفار مکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معاذ اللہ اللہ کی پناہ دیوانہ اور مجنون کہتے تھے کہ آپ ایسی باتیں کرتے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، معاذ اللہ، اور وہ ایسی باتیں ہیں جن کا عقل مندی سے کوئی تعلق نہیں ہے، معاذ اللہ، اس لیے وہ اس طرح کی باتیں آپ کے بارے میں کرتے تھے. علاوہ ازیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جادوگر بھی کہتے تھے، جس کو آپ کہیں نا عربی زبان میں ساحر، جادوگر. اس طرح کے الزامات بھی آپ کے اوپر لگاتے تھے کہ معاذ اللہ آپ کوئی جادوگر ہیں. اور یہ تمام معاملات شروع ہوئے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت و رسالت کیا. اس سے قبل مکہ میں ایک عقل مند، دانشور، امین و صادق اور اچھے انسان جانے جاتے تھے. جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا تو لوگوں نے آپ کو جادوگر اور کاہن اور ساحر کہنا شروع کر دیا، اور یہ معیوب لقب دیے تاکہ معاذ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہانت کریں اور لوگ آپ کے قریب نہ آئیں اور آپ کی باتیں نہ سنیں. مگر اللہ نے جن کے دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، ان حضرات کو اس کا کوئی اثر نہ ہوا. کفار و مشرکین جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کسی معجزے کا مشاہدہ کرتے تو اسے قبول کرنے کے بجائے یہ کہتے، یہ تو ایک جادو ہے جو ابھی ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے اسی کی طرف سورة القمر میں اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ وَإِن يَرَوْا آیَةً، اور ان کا حال یہ ہے کہ اگر دیکھتے ہیں کوئی نشانی، یعرضوا، تو منہ موڑ جاتے ہیں، ویقولو، اور کہتے ہیں، سحر مستمر، یہ تو جادو ہے جو پہلے سے چلا رہا ہے. ایک دوسری جگہ سورہ صاد میں اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُم مُنذِرٌ، اور نہیں تعجب ہوا اس بات پر کہ آیا ان کے پاس ایک ڈر سنانے والا، منہم، ان میں سے آیا، وَقَالَ الْكَافِرُونَ، اور جب وہ آیا اور انہوں نے ڈر سنایا تو منکرین یہ کہنے لگے کہ ھذا ساحر کذاب، کہ یہ تو ایک جادوگر ہے سخت جھوٹا، معاذ اللہ. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بھی انہوں نے ساحر کا لفظ استعمال کیا کہ معاذ اللہ آپ جادوگر ہیں. جو چیز آپ معجزتاً دکھاتے ہیں وہ ایک جادو ہے، اور تھوڑے عرصے کے بعد یہ ختم ہو جائے گی. علاوہ ازیں یہاں پر جادوگر کہنے سے مراد ایک یہ بھی علماء نے بیان کی ہے کہ جو شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آ کے بیٹھتا، ملتا، بات کرتا، وہ کنونس ہو جاتا تو وہ اس کے اس معنی میں بھی کہتے کہ آپ سے جو مل جائے اس پر تو آپ کا جادو چل جاتا ہے اور وہ آپ کا دیوانہ ہو جاتا ہے. اسی طرح حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بھائی انیس کی زیارت مکہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کی کہانی بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں نے انیس سے پوچھا کہ تم نے مکہ میں کیا کیا؟ انہوں نے جواب دیا، میں نے مکہ میں ایک ایسے شخص سے ملاقات کی جو تمہارے دین پر ہے، اسے اس بات کا یقین ہے کہ اللہ نے اسے رسول بنا کر بھیجا ہے. میں نے پوچھا ان کے بارے میں لوگ کیا خیال کرتے ہیں، تو انہوں نے فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ شاعر، کاہن اور ساحر ہیں، جبکہ انیس خود ایک شاعر تھے. انیس نے کہا، میں نے کاہنوں کی بات سنی ہے مگر ان کا کلام کاہنوں کی بات جیسا نہیں، خدا کی قسم وہ سچا ہے اور لوگ جھوٹے ہیں. اسی طرح سورۃ الذاریات میں آتا ہے کہ کذالک ما اتى الذین من قبلہم، اسی طرح نہیں آیا ان لوگوں کے پاس بھی جو اس سے پہلے گزر چکے ہیں، من رسول، رسولوں میں سے، الا قالوا، اور وہ کہنے لگے کہ ساحر او مجنون، کہ یہ تو کوئی جادوگر ہے یا دیوانہ. یعنی کہنے کا مقصد ہے اس آیہ مبارکہ میں، آیہ نمبر 52 سورۃ الزاریات میں، کہ میرے پیارے نبی آپ سے پہلے بھی جب رسول آئے قوموں کی طرف تو انہوں نے اسی طرح کے الزام لگائے کہ یہ تو کوئی ساحر اور مجنون معلوم ہوتا ہے.
تو کفار مکہ طرح طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر الزام تراشیاں کرتے، زیادہ سے زیادہ ایسی افواہیں پھیلاتے تاکہ دور دراز سے آنے والے عرب ایام حج میں اور باقی دنوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس نہ آئیں۔ کئی لوگوں نے مشورہ دیا کہ حضور کے متعلق کہا جائے کہ آپ کاہن ہیں۔ اس پر ولید ابن مغیرہ جو حضرت خالد ابن ولید کا باپ تھا اور یہ ایمان نہیں لایا اور حالت کفر ہی میں مرا، تو اس نے کہا کہ یہ بات صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ تو کاہنوں کی طرح بڑھ بڑھاتے ہیں نہ ان کی باتیں کاہنوں کی سی ہیں۔ تو ولید نے یہ مشورہ رد کر دیا۔ کچھ نے کہا کہ پھر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایام حج کے دنوں میں لوگوں کے سامنے بطور دیوانہ قرار دے دیتے ہیں کہ ان پر جنوں کا اثر ہے۔ تو ولید نے اس مشورے کو بھی یہ کہہ کر رد کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایسی کوئی بات ظاہر نہیں ہوتی جس کی بنا پر اس الزام کو موزوں سمجھا جائے۔ کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادوگر ہونے کی تہمت لگا دیتے ہیں، تو ولید نے اسے بھی رد کر دیا کیونکہ آپ کے کلام میں یا ان کے عمل میں ایسی کوئی بات نہیں تھی جسے لوگ جادو مانیں یا ماننے کو تیار ہو۔ کہنے کا مقصد تھا ولید کا کہ دیکھو ایسی باتیں نہ کرو کہ جو الٹی تم پر پڑ جائیں اور لوگ الٹا تمہارا مذاق اڑائیں، کیونکہ یہ جتنے لوگوں کا تم ذکر کر رہے ہو یہ پلید ہوتے ہیں، غلیظ ہوتے ہیں، شیاطین سے ان کے تعلقات ہوتے ہیں، یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات ہے جو طہارت کو پسند کرتی ہے۔ بہرحال اس طرح کی لمبی چوڑی بحث کے بعد یہ طے پایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لفظوں کا جادوگر یعنی کہ ساحر کہہ کر بیان کیا جائے گا کہ آپ لفظوں سے سحر کرتے ہیں۔ پھر یہ لوگ پھیل گئے اور اہل عرب سے یہ بات کہی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہ سنو کیونکہ ان کے کلام میں جادو ہے، وہ اپنی باتوں سے لوگوں میں تفرقہ ڈال کر بھائی کو بھائی سے، ماں باپ بیوی اور بہن سب رشتوں کو ایک دوسرے سے جدا کر دیتے ہیں۔ جو کوئی ان کی بات سنے گا تو وہ ان کے اثر میں آ کر اپنے خاندان سے علیحدہ ہو جائے گا۔ بہرحال اس قسم کی تہمتیں اور سازشیں بھی اسلام کی دعوت کو لوگوں تک پہنچانے سے نہ روک سکی۔ اب قریش نے نظر ابن حارث کو یہ ذمہ داری لگائی کہ وہ آپ کے خلاف اس پروپیگنڈے کا محاذ سنبھالے۔ نظر کا طریقہ کار یہ ہوتا کہ جب کبھی آپ کسی مجلس کو مخاطب کرتے اور پچھلی قوموں پر ہونے والے اللہ کے عذاب کی بات بتاتے تو وہ تاک میں رہتا، اور جیسے ہی آپ کی بات ختم ہوتی اور آپ روانہ ہوتے تو وہ ان لوگوں کو مخاطب کرتا اور انہیں فارسیوں کے پچھلے قصے اور ان کے مذہب کے بارے میں کہانیاں سنانے لگتا اور کہتا، کیا محمد مجھ سے بہتر کہانیاں سناتے ہیں؟ کیا محمد کی طرح میں بھی پرانے قصے نہیں سناتا؟ یوں کفار مکہ کوشش میں رہے کہ لوگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متنفر کرتے رہیں۔ اسی بات کو قرآن کریم نے بھی بار بار بیان فرمایا اور ان لوگوں کی ان الٹی سیدھی حرکتوں کی نشاندہی کر کے اپنے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالی نے یہ بات بار بار بتائی کہ میرے پیارے حبیب، یہ لوگ اصل میں خود دیوانے ہیں، پاگل ہیں، یہ نہیں جانتے کہ ان کا کیا انجام ہوگا۔ اور جب ان کو اللہ کی آیات سنائی جاتی ہیں، سورۃ القلم میں آتا ہے اذا تتلا علیہ آیاتنا، اور جب پڑھی جاتی ہیں اس کے سامنے ہماری آیات، تو یہاں پہ مراد نظر ابن حارث ہے کہ جب پڑھی جاتی ہیں اس کے سامنے ہماری آیات تو کہتا ہے قالا اساطیر الاولین، یہ تو افسانے ہیں پہلے لوگوں کے، اس کی وعید بھی اللہ نے سنائی کہ سنسیمہ علی الخرطوم، عن قریب داغ لگائیں گے ہم اس کی ناک پر۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو خیر بہرحال یہ بھی ایک واقعہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ اس طرح کے یہ پروپیگنڈے بھی کرتے تھے۔ اسی طرح امام حلبی سیرت حلبیہ کی جلد نمبر 2 محمد بن کعب قرظی سے روایت کرتے ہیں کہ ایک دن عتبہ ابن ربیعہ، یہ قریش کا بہت بڑا سردار تھا اور معزز سردار تھا، تعلق اس کا تھا قبیلہ بنو امیہ سے، تو یہ قریش کی مجلس میں بیٹھا باتیں کر رہا تھا۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی مسجد حرام میں ایک طرف بیٹھے ہوئے تھے۔ عتبہ نے مشرکین سے کہا، اے گروہ قریش، کیا خیال ہے اگر میں محمد کے پاس جا کر ان سے بات کروں اور ان کو کچھ سرداری اور دولت کی پیشکش کروں؟ ممکن ہے وہ مان جائیں تو ہم ان کو یہ چیزیں دے دیں اور اس طرح وہ اپنی بات سے ہٹ جائیں۔ قریش نے کہا، ضرور اے ابو الولید، جاؤ اور جا کر بات کرو۔
ایک روایت میں یہ ہے کہ قریش کے کچھ لوگ ایک روز جمع ہوئے اور ایک روایت کے مطابق قریش کے ہر قبیلے کے سردار ایک دن جمع ہوئے اور کہنے لگے کہ محمد کے پاس کسی کو بھیج کر ان سے آخری طور پر بات کرو۔ اس پر دوسروں نے کہا بہتر یہ ہے کہ ہم میں سے ایسے آدمی کو چھانٹ کر بھیجو جو جادو، کہانت اور شعر و شاعری میں مہارت رکھتا ہو۔ وہ اس شخص کے پاس جائے جس نے ہم میں پھوٹ ڈال رکھی ہے اور جو ہمارے دین میں عیب نکالتا ہے۔ ایسا شخص محمد سے جا کر بات کر لے اور معلوم کر لے کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ اس پر لوگوں نے کہا کہ ایسا شخص ہمارے خیال میں تمہارے سوا کوئی دوسرا نہ ہوگا۔ اب عتبہ اٹھا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ پھر اس نے کہا، بھتیجے تم خود جانتے ہو کہ ہمارے درمیان خاندان اور نسب کے لحاظ سے تم کتنے اونچے درجے کے ہو، مگر تم نے ایسی باتیں شروع کر دی ہیں جن سے تم اپنی قوم کے درمیان پھوٹ ڈالتے ہو، ان کی عقلوں میں اور ان کے معبودوں میں عیب ڈالنے شروع کر دیے ہیں اور ان کے باپ دادا کو کافر اور گمراہ بتاتے ہو۔ بعض لوگوں نے اس روایت میں یہ جملے بھی نقل کیے ہیں، کیا تم عبداللہ کی ماں یعنی اپنی دادی سے بہتر ہو، کیا تم عبد المطلب کی ماں یعنی اپنی پردادی سے بہتر ہو۔ یہ جملے کہہ کر عتبہ خاموش ہو کر آپ کو دیکھنے لگا۔ اس کے بعد خود ہی پھر بولا، اب یا تو تم بھی یہی سمجھتے ہو کہ تمہارے یہ باپ دادا تم سے بہتر تھے، تو یہ بھی سمجھ لو کہ وہ انہی معبودوں کی عبادت کرتے تھے جن میں تم عیب ڈالتے ہو، یا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم ان سے بہتر ہو، جو بھی بات ہو وہ تم کہو، تمہاری بات سنی جائے گی۔ تم نے ہمیں سارے عرب میں بدنام کر دیا ہے، یہاں تک کہ عربوں میں یہ بات مشہور ہو گئی ہے کہ قریش میں کوئی جادوگر یا کاہن موجود ہے۔ تمہارا مقصد یہ ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف تلواریں سوت کر کھڑے ہو جائیں اور فنا ہو جائیں۔ اب میری بات سنو، میں چند چیزیں تمہارے سامنے رکھتا ہوں، ان پر غور کر لو، ممکن ہے ان میں سے کوئی بات تمہاری سمجھ میں آ جائے۔ آپ نے عتبہ کی یہ بات سن کر فرمایا کہ کہو ابو ولید، میں سن رہا ہوں۔ اس نے کہا، بھتیجے تم جو کچھ کر رہے ہو اگر اس سے تمہارا مقصد یہ ہے کہ تم دولت مند ہو جاؤ، تو ہم اپنے اپنے مال میں سے تمہارے لیے اپنا مال اکٹھا کر دیں گے، تم ہم میں سب سے زیادہ دولت مند بن جاؤ گے، اور اگر تم عزت اور مرتبے کے طلبگار ہو تو ہم سب مل کر تمہیں اپنا سردار بنا لیتے ہیں، تمہارے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں کریں گے، اور اگر تم بادشاہ بننا چاہتے ہو تو ہم تمہیں اپنا بادشاہ بنا لیتے ہیں، اور اس طرح تم ایک با اختیار آدمی بن جاؤ گے۔ یعنی یہ بات سردار کے مقابلے میں زیادہ اونچی ہوگی، اور اگر یہ باتیں جو تم کہتے ہو کسی جن وغیرہ کا اثر ہے تو جس سے تم مجبور ہو، تو ہم تمہارا علاج کرانے کو تیار ہیں، اپنے پیسے سے تمہارا علاج کرائیں گے یہاں تک کہ تم صحت یاب ہو جاؤ۔ کیونکہ کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ تابع جن خود اس شخص پر غالب آ جاتا ہے اور اپنے اثر میں لے لیتا ہے۔ غرض جب عتبہ نے اپنی بات پوری کر لی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنی بات کہہ چکے ابو ولید؟ اس نے کہا، ہاں۔ تو آپ نے فرمایا، اچھا پھر میری سنو۔ اس نے کہا، کہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ حامیم سجدہ کی تلاوت شروع کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حم تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون، وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد
فاستقيموا إليه واستغفروه ويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم یہاں تک تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے رہے اور یہ بیٹھا سنتا رہا اب دیکھیں نا قرآن کریم اللہ کا کلام اور پھر پڑھنے والی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک کہ حضور پڑھ رہے ہیں کہ حم میم نازل کی جا رہی ہے رحمان و رحیم کی طرف سے ایک ایسی کتاب کھول کھول کر بیان کیے گئے ہیں جس میں احکام قرآن عربی ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں یہ بشارت دینے والا اور متنبہ کرنے والا پھر بھی منہ موڑ لیا ان میں سے اکثر لوگوں نے وہ سن کر نہیں دیتے اور کہتے ہیں کہ ہمارے دلوں پر غلاف چڑھے ہوئے ہیں ان باتوں کے لیے جن کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو اور ہمارے کان بہرے ہو گئے ہیں اور ہمارے اور تمہارے درمیان پردہ حائل ہو گیا ہے سو تم بھی اپنا کام کیے جاؤ ہم اپنا کام کیے جائیں گے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہیے کہ بس میں تو ایک بشر ہوں تم جیسا بتایا جاتا ہے بذریعہ وحی مجھے کہ بس تمہارا معبود ایسا معبود ہے جو ایک ہے سو سیدھے رکھو اپنے رخ اسی کی طرف اور معافی چاہو اس سے سو ہلاکت ہے مشرکوں کے لیے یعنی وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے جیسا جو بشر کہتے تھے تو اللہ نے جواب دیا کہ کہیے ہاں بظاہر میں تو تم جیسا ہی ہوں پر وہی آتی ہے میرے پاس جو ایک امتیاز ہے نبوت و رسالت کا پر یہ کدھر سمجھنے والے تھے بہرحال اگلی آیت میں جو نہیں ادا کرتے زکاة اور وہی ہیں جو آخرت کا بھی انکار کرتے ہیں بلا شبہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور کیے انہوں نے نیک عمل اور ان کے لیے ایک ایسا اجر جس کا سلسلہ کبھی ٹوٹنے والا نہیں ان سے کہیے کیا تم واقعی انکار کرتے ہو اس ذات کا جس نے پیدا فرمایا زمین کو دو دنوں میں اور ٹھہراتے ہو تم اس کے لیے دوسروں کو ہمسر یہی ہے رب سارے جہان والوں کا اور گاڑے اس نے زمین میں لنگر پہاڑ اوپر سے اور برکتیں رکھیں اس میں اور رکھ دیا اندازے کے مطابق اس کے اندر سامان خوراک چار دنوں میں جو حاجت مندوں کی ضرورت کے مطابق ہے پھر وہ متوجہ ہوا آسمان کی طرف جبکہ وہ محض دھواں تھا اور اس نے حکم دیا اسے اور زمین کو بھی کہ آ جاؤ وجود میں خواہ تم چاہو یا نہ چاہو دونوں نے کہا آ گئے ہم خوش دلی کے ساتھ پھر بنا دیا اس نے انہیں سات آسمان دو دنوں میں اور وحی کر دیا ہر آسمان میں اس کا قانون اور آراستہ کر دیا ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے اور خوب محفوظ کر دیا یہ منصوبہ ہے ایک زبردست ہستی کا جو علیم بھی ہے یہاں تک تو وہ سنتا رہا پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ آیہ مبارکہ تلاوت فرمائی فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ پھر اگر یہ منہ موڑے تو کہو میں تمہیں ڈراتا ہوں اچانک ٹوٹ پڑنے والے عذاب سے ویسا ہی عذاب جو ٹوٹ پڑا تھا عاد اور ثمود پر تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اب تک تو کلام یہ سنتا رہا
اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آیہ مبارکہ پر پہنچے تو اب تک غور سے سننے والے شخص نے آگے بڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ مبارک پر ہاتھ رکھ کر کہا خدا کے لیے یا محمد خدا کے لیے آگے نہ پڑھئے رحم کیجئے ہم پر اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سجدے کی آیت تک پڑھ کر سجدہ کیا پھر فرمایا اے ابو ولید تم نے یہ سب سن لیا اب تم ہو اور یہ کلام پاک ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سجدے کی آیت جو آیہ نمبر 38 ہے سورہ کی وہاں تک حضور نے پوری سورت پڑھی بلکہ اس کے آگے بھی سورت کی بہت ساری آیات ہیں لیکن آیہ سجدہ تک حضور نے تلاوت فرمائی اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سجدہ کیا اور اس کے بعد کہا کہ ولید تم نے سن لیا تمہارے سوالوں کے جواب میں اللہ نے تمہیں کیا جواب دیا ہے اور اب تم ہو اور یہ کلام پاک ہے عتبہ آپ کے پاس سے اٹھ کر اپنے ساتھیوں کے پاس چلا گیا تو عتبہ اس کو ابو ولید کہتے تھے کیونکہ وہ ولید اس کا لڑکا تھا اور عربوں میں آج بھی یہ چیز ہے کہ جو سب سے بڑا لڑکا ہوتا ہے اس کے نام پر باپ کو ابو اور پھر اس لڑکے کا نام لیتے ہیں تو ابو ولید کہتے تھے کہ ولید کے باپ تو عتبہ جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے اٹھ کر اپنے ساتھیوں کے درمیان چلا گیا اس کے ساتھی یعنی مشرکوں میں سے ہر ایک دوسرے سے کہنے لگا میں حلف اٹھا کر کہہ سکتا ہوں کہ عتبہ جس انداز میں ہمارے پاس سے گیا تھا اس انداز میں نہیں آ رہا بلکہ اس کے چہرے کا تو رنگ بدلا ہوا ہے جب عتبہ ان کے پاس آ کر بیٹھ گیا تو انہوں نے اس سے پوچھا ابو ولید کیا کر آئے ہو اس نے کہا میں ایک ایسا کلام سن کر آ رہا ہوں کہ اس جیسا میں نے کبھی نہیں سنا خدا کی قسم نہ وہ شاعری ہے نہ وہ جادو ہے نہ وہ کہانت ہے اے گروہ قریش میری بات مانو اور اس شخص کو آزاد چھوڑ دو وہ جو کچھ کرنا چاہے کرنے دو کیونکہ خدا کی قسم اس کا جو کلام میں نے سنا ہے وہ کوئی معمولی کلام نہیں ہے اس کے نتیجے میں اگر عربوں نے اس شخص پر حملہ کر دیا تو تمہارے ہاتھ پیر ہلائے بغیر تمہاری مراد پوری ہو جائے گی اور اگر یہ عربوں پر غالب آ گیا تو ظاہر ہے اس کی سلطنت تمہاری سلطنت ہوگی اور اس کی عزت تمہاری عزت ہوگی اور تم سب سے زیادہ خوش قسمت لوگ ہوگے اس پر مشرکوں نے کہا خدا کی قسم ابو ولید اس نے اپنی زبان سے تمہارے اوپر بھی جادو کر دیا ہے عتبہ نے کہا یہ میری رائے ہے اب آگے تمہارے اختیار میں جو چاہے کرو اللہ اکبر اللہ اکبر یعنی وہ بھی اس بات کے قائل تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہہ رہے ہیں جو فرما رہے ہیں وہ نہ جادو ہے نہ کہانت ہے نہ دیوانہ پن ہے نہ جنون ہے بلکہ یہ اللہ کی کتاب ہے اللہ کا کلام ہے اور اس کا جواب ان سے نہ بن پڑتا تھا اب اس کے بعد کیا ہوا کہ ایک روایت میں ہے کہ جب عتبہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گفتگو کرنے کے بعد اٹھا تو واپس مشرکوں کے پاس نہیں آیا بلکہ وہاں سے چلا گیا اس پر ابو جہل نے کہا کہ اے گروہ قریش مجھے یقین ہے کہ عتبہ بھی محمد کے کہنے میں آ کر بے دین ہو گیا ہے اور اس کو ان کا کلام بھا گیا ہے اس لیے اس کے پاس چلو چنانچہ اب یہ لوگ عتبہ کے پاس پہنچے اور ابو جہل بولا خدا کی قسم عتبہ ہمارا خیال ہے کہ تم محمد کی باتوں میں آ کر اپنے دین سے پھر گئے ہو اور ان کا کلام تمہیں پسند آ گیا ہے اس پر عتبہ نے ان لوگوں کو وہ ساری بات بتلائی جو میں نے آپ سے ابھی کہی اور کہنے لگا کہ قسم ہے اس ذات کی جس نے کعبے کی بنیاد قائم فرمائی ہے جو کچھ اس نے کہا اس میں اس کے سوا کچھ نہیں سمجھا کہ وہ تمہیں بجلی کے ایسے ہی کوندے یعنی تباہی و بربادی سے بچانے کے لیے ڈرا رہا ہے جیسے عاد اور ثمود کی قوم پر نازل ہوئی تھی آخر میں نے گھبرا کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور اس سے رحم کی بھیک مانگی کہ وہ اپنی زبان سے ایسے الفاظ نہ نکالے کیونکہ یہ بات سب کو معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب بھی کوئی بات کہی ہے وہ جھوٹ نہیں ہوئی اس لیے مجھے ڈر ہوا کہ کہیں تم پر عذاب نازل نہ ہو جائے اس پر ان لوگوں نے کہا تم پر افسوس ہے تم ایک شخص عربی زبان میں بات کرتا ہے اور تم کہتے ہو کہ تم کچھ نہیں سمجھ سکے عتبہ نے کہا خدا کی قسم اس جیسا کلام میں نے کبھی نہیں سنا
شک وہ عرب شخص ہے عربی بولتا ہے میں عرب آدمی ہوں عربی بولتا ہوں پر خدا کی قسم ایسا کلام نہیں سنا خدا کی قسم وہ شعر و شاعری نہیں ہے اس پر ان لوگوں نے کہا کہ اے ابو ولید تم پر محمد نے جادو کر دیا عتبہ نے کہا میں نے اپنا خیال ظاہر کر دیا آگے تمہاری مرضی تو کہنے کا مقصد اس واقعے کو یہاں پر اتنی تفصیل سے بیان کرنے کا کہ وہ یہی خیال کرتے تھے اپنے تئیں آپ ان سے کچھ کہہ دیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ میں معاذ اللہ جادو ہے سحر ہے کہ جب کوئی شخص حضور کے پاس جاتا ہے تو پھر وہ اپنی اس حالت پر واپس نہیں آتا جس حالت میں گیا تھا یا تو ایمان لے آتا ہے یا اس کی حالت بدل جاتی ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں